नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम बरादरान इस्लाम, रमज़ानुल मुबारक की आमद पर तमाम आलम इस्लाम को मेरी तरफ़ से दिल की अथाह गहराइयों से मुबारक हो। अल्लाह तबारक व तआला का मेहमान जो हमारे पास तशरीफ़ लाया है, अल्लाह तबारक व तआला हमें इसकी कदर करने की तौफ़ीक से माला माल फ़रमाए और रमज़ान के हकीकी मकासद को समझने, रमज़ान में नेक आमाल करके इसकी बरक़ात हासिल करने की तौफ़ीक से माला माल फ़रमाए। इन मुक़द्दस व मुअत्तर और पाकीज़ा घड़ियों से फ़ायदा उठाते हुए हमने मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के फ़रमूदात का एक सिलसिला उसका आगाज़ किया है। अल्लाह तबारक व तआला अपनी बारगाह नाज में ये कबूल व मंजूर फ़रमाए। तो आज चूँकि यकम रमज़ानुल मुबारक है, तो इसी हवाले से मैं एक हदीस पाक आज आपके सामने बयान करूँगा। इसके रावी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के बड़े प्यारे सहाबी हैं, जिनका नाम हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लु अमल इब्न आदम युदाअफुल हसनतु बिअशरी अमसालिहा इला सबई मिअति दुअफिन क़ाल अल्लाहु तआला इल्ला सौमा। हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी जितने नेक आमाल करता है, उन तमाम आमाल का बदला अल्लाह तबारक व तआला 10 नेकियों से लेकर उसे 700 नेकियों तक अता फरमाता है। जितना भलाई का वो इरादा करता है, अल्लाह की बारगाह से वो उतना ही अजर पाता है। लेकिन फरमाया ये तमाम आमाल जिनका अजर 10 गुना से लेकर 700 गुना तक दिया जाता है, ये रोज़े के अलावा है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इल्ला सौमा, मगर रोज़ा। फरमाया फ़इन्नहु ली व अना अजज़ी बिही, बेशक रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर दूंगा। इब्ने आदम को नेकी करने पे अजर मिलता है, उसकी एक मिकदार बयान कर दी गई है, उसकी एक हद बयान कर दी गई है कि उसको 10 गुना से लेकर 700 गुना तक अता किया जाता है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है इल्ला सौमा फ़इन्नहु ली, बेशक जो रोज़ा है वो मेरे लिए है, वह आना अजज़ी बिही, और इसकी जज़ा भी मैं खुद दूंगा। यानी इसकी जज़ा की कोई हद ही नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रोज़ा रखने वाले रोज़ादार को इतना अजर अता किया जाएगा, रोज़ादार को इतनी रब्बुल जलाल की रहमतें हासिल होंगी, रोज़ादार को रब्बुल जलाल का इतना करम हासिल होगा कि उस करम की, उस रहमत की, उस अजर की कोई इंतहा नहीं। और इसकी वजूहात क्या हैं? इसकी वजह यह है कि रोज़ा खालिसतन अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए रखा जाता है, जिसमें रिया का अंसर शामिल नहीं होता। अगर कोई रियाकार होता है तो वो दूसरों के सामने तो रोज़ा रखता है, लेकिन वो जब कमरे के अंदर जाता है तो फिर अपना रोज़ा, उसका रोज़ा कायम नहीं रहता। लेकिन जो अल्लाह की रज़ा के लिए रोज़ा रखे और रोज़े को कायम रखे, तो फिर वो रियाकार नहीं होता। वो जैसा ज़ाहिर में होता है वैसा बातिन में होता है, वो जैसा घर से बाहर होता है घर के अंदर भी होता है, और जैसा घर वालों के सामने होता है ऐसे ही अपने कमरे में होता है। अपने पेट को, अपने हलक को वो खाने पीने से बचा के रखता है। अगरचे उसका हलक सूख जाता है लेकिन वो पानी का घूंट तक नहीं पीता। फरमाया यदाउ शहवतहु व तआमहु मिन अजली, क्योंकि वो मेरी मोहब्बत की खातर अपने आप को शहवत से रोके रखता है। हाज़रीन मोहतरम, यहाँ पे मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि रोज़ा सिर्फ पेट की भूख मिटाने का नाम नहीं है, हलक को खुश्क रखने का नाम नहीं है, बल्कि अहले तरीक़त फरमाते हैं रोज़ा असलन इंसान के तमाम आज़ा के रुक जाने का नाम है। आँखों को हराम से बचाना, कानों को हराम से बचाना, अपनी ज़ुबान को हराम से बचाना, अपने हाथों को हराम की तरफ ले जाने से रोक लेना, अपने पाँव को हराम की तरफ उठने से रोक लेना, इसका नाम रोज़ा है। रोज़ा पेट की भूख के साथ साथ अपने आप को तमाम तर शहवानी शैतानी मामलात से रोकने का नाम है। और फिर रोज़े का असर देखिएगा आपको कि रब्बुल जलाल का कितना आपको कुर्ब मिलता है। आगे फरमाया कि लिस्साइमी फ़रहतानी,
اور روزہ دار کے لیے دو خوشیاں ہیں. ایک فرمایا کہ فرحۃ عند فطرہ، روزہ دار جب سارا دن بھوک کو پیاس کو برداشت کرتا ہے، خود کو تمام نواحی کام جن سے منع کیا گیا ان سے روکے رکھتا ہے، ہر قسم کے حرام سے بچ جاتا ہے، اپنی نفسانی خواہشات کو چھوڑ دیتا ہے، تو جب روزہ افطار کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایک خوشی عطا فرماتا ہے. اور یہ کسی بندہ مومن کا قلب محسوس کر سکتا ہے کہ وہ فرحۃ عند لقاء ربہ. اور دوسری خوشی اسے کب ہوگی؟ اللہ اکبر، جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا. یہ روزہ کتنی عظیم عبادت ہے. یہ روزہ رب ذوالجلال کا امت محمدیہ پہ کتنا کرم ہے کہ اس کے بدلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا بڑا انعام رکھا ہوا ہے کہ روزہ دار کو دو خوشیاں عطا کی ہیں. ایک افطاری کے لیے، جب وہ افطار کرتا ہے تو رب ذوالجلال اسے خوشی عطا کرتا ہے، اور ایک خوشی اسے اس وقت ہوگی جب اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنے دیدار سے مشرف کرے گا. اور کسی حضور کے امتی کے لیے اس سے بڑی اور کیا سعادت ہو سکتی ہے کہ وہ رب ذوالجلال کا عاشق صادق ہو. دیگر عبادات بھی رب ذوالجلال کے قرب کا باعث ہیں، لیکن روزہ خاص رب کے قرب کا باعث کیوں ہے؟ کیونکہ انسان اپنے بدن کو تمام تر نفسانی خواہشات سے روکتا ہے، کھانے پینے سے روکتا ہے. تو صوفیاء فرماتے ہیں چونکہ یہ معاملہ عشق کا ہے، یہ بندے کا اپنے رب کے ساتھ ایک عشق کا اظہار ہے، تو عاشق صادق کو رب ذوالجلال کل قیامت کے دن اپنے دیدار سے مشرف فرمائے گا. سبحان اللہ. اس سے آگے ذرا چلیے اور آپ کے سینے میں ٹھنڈ پڑ جائے گی روزہ دار کی کتنی شان ہے. فرمایا کہ والا خلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک. اللہ اکبر. روزہ دار کے منہ سے جو بو اٹھتی ہے بھوک کی وجہ سے، پیاس کی وجہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں وہ کستوری اور عنبر کی جو خوشبوئیں ہیں اس سے بھی زیادہ اطیب ہے، اس سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے، اس سے بھی زیادہ مبارک ہے. اور آگے فرمایا وَإِذْ كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدُكُمْ فَلَا يَرْفُثْ وَلَا يَسْخَبْ. فرمایا کہ اور جب تم میں سے کوئی روزہ رکھ لے، روزہ داروں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ جب تم میں سے کوئی روزہ رکھ لے تو اسے چاہیے کہ پھر کوئی بری بات نہ کرے اور نہ شور مچائے. اب یہ بھی نہیں کہ روزہ رکھ لیا ہے اور پھر سارے گھر والوں کو پریشان کیا ہوا ہے اور سر پہ اٹھایا ہوا ہے کہ آج میرا روزہ ہے، اور بھوک اور پیاس کی وجہ سے بندہ غصہ کر جائے اور وہ غصہ گھر والوں پہ نکالتا رہے، کبھی کوئی بات کہے کبھی کوئی بات کہے اور شور مچا رہا ہے. اس چیز کا نام روزہ نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی روزے سے ہو تو پھر اسے چاہیے نہ بری بات کرے نہ شور مچائے. اور آگے فرمایا فَإِنَّ صَابَّهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتِلُهُ. اور جب تمہارے ساتھ کوئی جھگڑنے کی کوشش کرے، تمہارے کوئی گریبان پکڑنے کی کوشش کرے، فَلْيَقُلْ، تو اسے کہو اِنِّي أَمْرُؤٌ صَائِمٌ، میں روزے سے ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم ہے. اس میں ریاکاری شامل نہیں ہے، نہ یہ بطور فخریہ کہا جا رہا ہے، بلکہ یہ اپنے مسلمان بھائی کو ظلم سے روکا ہے، اپنے مسلمان بھائی کو گناہ کرنے سے روکا ہے کہ مجھے گالی نہ دو، میرا گریبان نہ پکڑو، نہ مجھ سے جھگڑا کرو، بلکہ میں تو روزہ دار ہوں. حاضرین محترم، کتنا خوبصورت پیغام ہمیں ملا ہے اس حدیث پاک سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ روزہ دار سے اتنی محبت فرماتا ہے کہ اس کے اجر کی کوئی حد نہیں رکھی، اور اس کے منہ سے اٹھنے والی بو کو رب ذوالجلال کستوری، اور اس کے منہ سے اٹھنے والی بو کو اللہ تبارک و تعالیٰ کستوری اور عنبر کی خوشبوؤں سے بھی زیادہ پسند کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن اسے اپنا دیدار بھی عطا فرمائے گا. افطار کے وقت اسے قلبی سکون اور خوشی اطمینان بھی عطا فرما رہا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جھگڑنے سے بھی منع کیا ہے، شور مچانے سے منع کیا ہے، بری بات سے منع کیا ہے. اس حدیث پاک کے پیش نظر آپ سے آج یہ عرض کروں گا کہ رمضان المبارک کے اس مقدس مہینے میں اپنی آنکھ کو، اپنے کان کو، اپنی زبان کو، اپنے ہاتھوں کو، اپنے پاؤں سے مکمل طور پہ حرام سے بچائیں، اور کبیرہ گناہ کا ارتکاب کر کے رمضان المبارک کی برکات کو ضائع نہ کریں، رمضان المبارک کی قدر کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو عمل کی توفیق سے مالا مال فرمائے. وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین.